الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد قال الله تبارك وتعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين قال النبي صلى الله عليه وسلم محترم حاضرین آج کی اس نشستگاہ میں نماز کے تعلق سے کچھ واعظ و نصیحت ہوگی امید کرتا ہوں کہ آپ لوگ ہماری باتوں کو غور سے سنیں گے اور اس پر عمل پیرا ہونے کی کوشش کریں گے اللہ رب العالمین ہمیں اس کی توفیق دے آمین پیارے بھائیوں اور دوستوں ویسے تو آج ہمارے معاشرے میں نمازیوں کی تعداد دن بدن گھٹتی جا رہی ہے نمازی بہت کم دیکھنے کو مل رہے ہیں اگر مسجد میں چلے جائیں گے تو نمازیوں کی تعداد بہت کم دیکھنے کو مل رہی ہے میرے بھائیوں اور دوستوں آج ہماری قوم کا نوجوان مسجدوں میں جانا گوارا نہیں کرتا ہے اگر ہمارے قوم کا نوجوان نظر آتا ہے تو ہوٹلوں میں سیلون میں مارکیٹ میں زیادہ نظر آتا ہے آخر ایسا کیوں میرے بھائیوں اور دوستوں ہم جس طرح جمعہ کی نماز ادا کرنے جاتے ہیں بڑے زور و شور کے ساتھ اسی طرح اگر ہم باقی نمازوں میں وہی شوق وہی جذبہ اگر پیدا کر لیں تو آج ہمارے معاشرے میں جو بیماریاں آتی ہیں جو بیماریاں اور مصیبتیں آ رہی ہیں خدا کی قسم سب کی سب ختم ہو جائیں گی لیکن اگر ہم وہی خلوص و للہیت پیدا کریں گے تب ورنہ ہم بے بس اور لاچار رہ جائیں گے میرے بھائیوں اور دوستوں آج ہماری قوم کا نوجوان اگر سماج اور معاشرے میں کہیں ناچ گانا لگ جائے تو پوری رات اس کے لیے قربان کر دے گا لیکن نماز کے لیے 10 اور 15 منٹ کا وقت نہیں نکال سکتا آج ہماری قوم کا نوجوان اس قدر بگڑ چکا ہے اللہ رب العالمین سورہ بقرہ کے اندر ارشاد فرماتا ہے وَاسْتَعِينُوا بِالصَّبْرِ وَالصَّلَاةِ وَإِنَّهَا لَكَبِيرَةٌ إِلَّا عَلَى الْخَاشِعِينَ کیا آپ کو معلوم ہے کہ سرور کونین صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھوں کی ٹھنڈک کیا ہے کیا آپ بتلا سکتے ہیں کہ دنیا میں وہ کون سی چیز ہے جو سرور کونین صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھوں کی ٹھنڈک ہے وہ کون سی چیز ہے جو مصیبت اور پریشانی کے وقت ایک مومن کے دل کو سکون پہنچاتی ہے وہ کون سی چیز ہے جو اسلام کی بنیادی 5 ارکان کے بعد دوسرا اہم رکن ہے تو یقیناً آپ یہی جواب دیں گے کہ وہ چیز ہے نماز جی ہاں میرے بھائیوں اور دوستوں یہ نماز ہے جس کے بارے میں قرآن میں 70 سے زائد اہم مقامات پر آتا ہے یہی نماز ہے جس کو جان بوجھ کر ترک کرنے والا حدیث کی روشنی میں کفر کا ارتکاب کرتا ہے یہی نماز ہے جو مصیبت اور پریشانیوں کے وقت ایک مومن کے دل کو سکون پہنچاتی ہے میرے بھائی اور دوستوں یہی نماز ہے جس کے بارے میں قرآن کہتا ہے وَاسْتَعِينُوا بِالصَّبْرِ وَالصَّلَاةِ وَإِنَّهَا لَكَبِيرَةٌ إِلَّا عَلَى الْخَاشِعِينَ کہ صبر اور نماز سے اللہ رب العالمین کی مدد حاصل کرو یہی نماز ہے جس کے بارے میں سرور کونین صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے بین الرجل وبین الشرک والکفر ترک الصلاة آدمی شرک کفر کے درمیان فرق کرنے والی چیز نماز ہے یہی نماز ہے جس کے بارے میں اما عائشہ رضی اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرماتی ہیں اذا حسبہ امر صلی اللہ کہ جب بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کوئی پریشانی لائق ہوتی کسی مصیبت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم پھنستے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نماز میں مشغول ہو جاتے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ساری پریشانیاں ختم ہو جاتی مگر بڑے افسوس کی بات ہے دین کا اتنا اہم ستون کفر و اسلام کے درمیان فرق کرنے والی چیز نماز اور آج ہم اس سے دور ہیں اپنے آپ کو مسلمان کہنے کے باوجود بھی آج ہم نماز سے دور ہیں جبکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دور مبارک میں منافقین کو بھی نماز پڑھنی پڑتی تھی حالانکہ ان منافقوں کا انجام قرآن مجید میں کافروں سے بھی بدتر بتلایا گیا ہے لیکن ان منافقوں کے بارے میں قرآن کہتا ہے وَإِذَا قَامُوا إِلَى الصَّلَاةِ قَامُوا كُسَالَى جب وہ نماز کے لیے اٹھتے ہیں تو سستی اور کاہلی کے ساتھ اٹھتے ہیں لیکن وہ نماز پڑھتے ہیں
گویا ہماری حالت ان منافقوں سے بھی بدتر ہے۔ ہمارا حال تو یہ ہے کہ اذان ہوتی رہتی ہے، ہم کام میں، فلموں میں، گانوں میں اس قدر کھوئے رہتے ہیں کہ اذان کا وقت نکل جاتا ہے، یہاں تک کہ نماز کا وقت بھی چلا جاتا ہے، لیکن ہم اندازہ نہیں لگا سکتے کہ کب اذان ہوئی، کب نماز کا وقت نکل گیا۔ میرے بھائی اور دوستو، کل قیامت کے دن ہمارا کیا ہوگا؟ جب اللہ رب العالمین سوال کرے گا، ما سلککم فی سقر، تم کو کس جرم کی پاداش میں گرفتار کیا گیا ہے؟ تو جہنم میں لوگ کہیں گے، لم نکم من المصلین، ہم نماز نہیں پڑھتے تھے، وطعام المسکین، اور ہم مسکینوں کو کھانا نہیں کھلاتے تھے۔ میرے بھائی اور دوستوں، خدا کے لیے نماز کی پابندی کیجیے۔ آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ نماز واحد عبادت ہے، کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے، جب آپ کے بچے 7 سال کے ہو جائے تو نماز پڑھنے کا حکم دو، اور جب 10 سال کے ہو جائیں نماز نہ پڑھے تو ان کو مارو ڈانٹو، لیکن مسجد کی طرف روانہ کرو۔ آج باپ خود بے نمازی ہے تو بچوں کو کیا حکم دے گا؟ باپ ہوٹلوں پر بیٹھ کر سگریٹ پیتا ہے تو بچوں کو کیا حکم دے گا؟ میرے بھائی اور دوستوں، ایک بات اور یاد رکھیے، اگر باپ نمازی ہے اور اپنے گھر والوں کو حکم نہیں دے رہا ہے، گھر والوں کو تاکید نہیں کر رہا ہے کہ نماز پڑھنے کا حکم نہیں دے رہا ہے، تو بہت بڑا گنہگار ہوگا۔ کل قیامت کے دن ایسا ماحول آ جائے گا کہ ایک نمازی، اللہ رب العالمین اس کو جنت الفردوس میں جانے کا آرڈر دے دے گا، یہاں تک کہ وہ جنت میں جا رہا ہوگا، اس وقت اس کی بیوی آئے گی اور کہے گی، اے میرے پروردگار عالم، یہ تیرا کہاں کا انصاف ہے؟ آج میرا شوہر جنت میں جا رہا ہے اور میں دوزخ میں جا رہی ہوں، اگر میں چاہتی تو میں بھی جنت کے اندر داخل ہو سکتی تھی، لیکن یہ میرا شوہر تھا جو دنیا کے اندر خود تو نماز پڑھ لیا کرتا تھا، لیکن کبھی اس نے مجھے نماز پڑھنے کا حکم نہیں دیا۔ چنانچہ اس کی بیٹی آئے گی اور کہے گی، اے میرے پروردگار عالم، یہ میرا باپ تھا جو دنیا کے اندر خود تو نماز پڑھ لیا کرتا تھا، لیکن کبھی اس نے مجھے نماز پڑھنے کا حکم نہیں دیا۔ جب اذان ہوتی تو میں ٹی وی میں بجی رہتی، ٹی وی دیکھنے میں بجی رہتی، لیکن یہ میرا باپ راستے سے چلا جاتا، لیکن کبھی اس نے مجھے نماز پڑھنے کا حکم نہیں دیا۔ چنانچہ بیٹا بھی یہی فریاد کرے گا، اللہ رب العالمین ان لوگوں کی خواہش کو قبول فرمائے گا اور اپنے فرشتوں کو بلائے گا اور کہے گا، اے میرے فرشتوں، لے جاؤ اس نامراد کو جہنم کے اندر پھینک دو۔ میرے بھائی اور دوستوں، ہمیں اس دن کے لیے سوچنا ہے جہاں ہمیں ہمیشہ کے لیے رہنا ہے، وہیں پر ہمیں قائم رہنا ہے، ہمیں اللہ اور اس کے رسول کی بتائے ہوئے طور و طریقے پر عمل کرنا ہے اور نماز کی پابندی کرنی ہے۔ آخر میں اللہ رب العالمین سے دعا کرتا ہوں کہ لا عالمین تو ہم سب مسلمان بھائیوں کو نمازی بنا۔ آمین یا رب العالمین، تقبل منا انک انت السمیع العلیم۔